मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे दोस्तों, एक ही दुआ को बार बार मांगना कैसा है और दुआ कब मांगना और छोड़ना चाहिए। अपनी तहज्जुद की दुआओं में किसी एक चीज़ को अल्लाह तबारक व तआला से बार बार मांगना क्या माजरा है कि एक इंसान अपनी हाजत के लिए एक इंसान अपनी हाजत के लिए और अपनी ज़रूरत के लिए किसी चीज़ को अल्लाह तबारक व तआला से मांग रहा है और मांगते मांगते उसे एक अरसा गुजर गया या कई महीने गुजर गए, तो उसके दिल में एक ख्याल आता है, एक वसवसा आता है, एक ही चीज़ को अल्लाह तबारक व तआला से बार बार मांगना, ये क्या हम अल्लाह तबारक व तआला से एक ही चीज़ को कई मरतबा, कई दिनों तक, कई महीनों तक और कई सालों तक मांग सकते हैं। दूसरी बात कि हम अल्लाह तबारक व तआला से उस चीज़ को मांगना कब छोड़ सकते हैं, यानी जो चीज़ हम मांग रहे हैं और वो चीज़ हमें नहीं मिल रही है, तो क्या हम उसको अपनी दुआओं में मांगना छोड़ सकते हैं। तो प्यारे अजीज दोस्तों, आइए इसी बात को समझने के लिए मैं आपको 4 से 5 बातें बताऊंगा। यकीन जानिए, इंशाअल्लाह हमारे दिलो दिमाग से ये ख्याल निकल जाएगा कि हमें अल्लाह तबारक व तआला से एक ही चीज़ को बार बार मांगना चाहिए या नहीं, या हमें उस चीज़ को अपनी दुआओं में मांगना छोड़ देना चाहिए या नहीं छोड़ना चाहिए। ये 5 बातें अपने दिलों में बिठा लीजिएगा। प्यारे दोस्तों, देखिएगा, सबसे पहली चीज़ के अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करना ये एक इबादत है। अल्लाह तबारक व तआला से जो बंदा दुआ करता है और दुआ मांगता रहता है, तो गोया कि ये एक इबादत है। दूसरी बात कि जो अल्लाह से मांगता है और इसरार के साथ मांगता है, गिड़गिड़ा करके मांगता है, तो अल्लाह तबारक व तआला उस शख्स से बड़ा खुश होता है। कुरान करीम के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि तुम तो सब फ़कीर हो और यकीन जानिए कि हम सब फ़कीर हैं। हम सब अल्लाह के मोहताज हैं, बस अल्लाह की जात है जो बेनियाज है और हम अल्लाह के सामने मोहताज हैं, फ़कीर हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला मांगने वालों से बड़ी मोहब्बत करता है। तो ये बात साफ हो गई कि दुआ करना इबादत भी है और दुआ करने से अल्लाह बड़ा खुश होता है। और अल्लाह तबारक व तआला ने और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई है कि जब तुम किसी चीज़ के बारे में सवाल करो तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह से सवाल करो। अब देखिए, हम किस चीज़ को अपनी दुआओं में अल्लाह तबारक व तआला से मांग रहे हैं। अब चाहे वो दुआ अपने एक मोहब्बत के तकाजे से हो, चाहे वो दुआ अपनी परेशानियों के हल के लिए हो, चाहे वो दुआ अपनी नौकरी या चाहे वो दुआ अपनी तिजारत के लिए हो, या वो दुआ अपनी एक आगे तरक्की हासिल करने के लिए हो, तो फिर यहाँ पर हमें क्या करना चाहिए। देखिए, एक बंदा है या एक लड़की है, वो अल्लाह तबारक व तआला से दुआएं कर रही हैं कि अल्लाह मेरा जो रिश्ता है फलाने लड़के से हो जाए, और इसकी दुआ काफ़ी अरसे से हो रही है, 2 महीने 3 महीने या 2 साल 3 साल से ये दुआएं हो रही है। अब इसको ऐसा महसूस होने लगा कि अब मेरी दुआ कबूल नहीं हो रही है, तो मुझे दुआ करना बंद कर देना चाहिए। क्या वो शख्स मेरे नसीब में नहीं है। अब यहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला की हिकमत अमली पर हमें गौर और फिक्र करके अल्लाह तबारक व तआला की हिकमत अमली को हमें समझ करके और अल्लाह के उस फैसले पर हमें राज़ी रहते हुए अपनी दुआओं को जारी रखना है। इसका क्या मतलब है। देखिए, एक इंसान है, अल्लाह तबारक व तआला से अपनी हाजत के लिए और अपनी ज़रूरत के लिए दुआएं कर रहा है, ठीक है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला उस शख्स को उस वक्त वो चीज़ नहीं दे रहा। चाहे उसको दुआएं करते हुए 5 साल हो गए, चाहे 10 साल हो गए, चाहे तहज्जुद की दुआ में वो दुआ मांग रहा है, चाहे वो सलातुल हाजत की नमाज पढ़ करके
دعائیں کر رہا ہے، چاہے وہ صدقہ خیرات کر کے دعائیں کر رہا ہے، تو دعا تو قبول ہو رہی ہے اور دعا پر اس کو اجر و ثواب بھی مل رہا ہے۔ پیارے عزیز، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کسی حکمت کی وجہ سے اس بندے کو وہ چیز نہیں دے رہا ہے، لیکن اس نے جو چیز مانگی ہے اللہ سے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے کئی گنا بہتر اس کو کل قیامت کے دن اس کو اس کا اجر دے دیا جائے گا۔ اور اسی پر میں آپ کو قرآن کریم کی ایک آیت سناؤں گا کہ جس پر آپ کا یہ یقین اور زیادہ مضبوط ہو جائے گا۔ پیارے عزیز، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر فرمایا کہ جو شخص اپنی آخرت چاہتا ہے تو میں اس کے لیے آخرت میں اور زیادہ اس کو ثواب بڑھا کر کے دے دوں گا، اور جو شخص دنیا چاہتا ہے اور دنیا اس کا ایک منشا ہے کہ وہ مجھے دنیا مل جائے، اب دنیا کے اندر جتنی چیز اس میں سے کوئی بھی چیز اس کو مل جائے، تو اگر کوئی شخص اپنی نیت، اپنے فیصلے، اپنی طاقت، اپنی قوت، سب کچھ اس دنیا کو حاصل کر کے پیچھے لگا رہا ہے اور اللہ کو چھوڑ بیٹھا ہے اور اللہ کے فیصلے پر راضی نہیں ہے، تو اس کو دنیا دے دی جائے گی، اس کو دنیا مل جائے گی، لیکن اس کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہوگا۔ دوستو، اب آتے ہیں ہم اپنی اصل بات پر کہ اگر کوئی دعائیں کر رہا ہے اپنے اچھے نصیب کے لیے، اپنے اچھے مقدر کے لیے، اپنی اچھی تقدیر کے لیے، اپنے اچھے فیصلے کے لیے، تو کیا اسے وہ نہ ملنے پر دعا کرنا بند کر دینا چاہیے؟ تو نہیں میرے پیارے عزیزو، دعا ہمیں کبھی بھی بند نہیں کرنا ہے، کیونکہ دعا عبادت ہے اور دعا پر اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اجر و انعام عطا کرے گا۔ وہ چیز اللہ نے ہمیں نہیں دی، حکمت کی وجہ سے اللہ ہم سے کئی گنا زیادہ بہتر جانتا ہے۔ اس کو ایک چھوٹی سی مثال سے میں آپ کو سمجھاؤں۔ جیسے ایک ماں ہے اور ماں کے دو بچے ہیں، ایک بچہ ماں کے پاس ہے اور ایک بچہ ناراض ہو کر کہیں دور چلا گیا، تو اگر ان کے ابو مٹھائی لائے یا کوئی سامان لائے تو ماں کیا کرتی؟ جو بچہ دور گیا ہے اس کا حصہ نکال کر الگ رکھ دیتی ہے۔ اس کا تھوڑا سا سمجھنا، آپ بالکل اکیلے تنہائی میں بیٹھ کر کے تھوڑا سا سوچنا، تو اللہ بھی ہماری دعاؤں جو ہماری نظر میں قبول نہیں ہوتی، اللہ اس کا بدلہ آخرت کے لیے بچا کر کے رکھ دیتا ہے۔ پیارے دوستو، تو دعا ہمیں کبھی بھی بند نہیں کرنا ہے، اور دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہیں، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ وہ چیز ہمیں نہیں دے رہا ہے، تو ہمیں دعا کبھی بھی بند نہیں کرنا ہے، اللہ کے فیصلے پر ہمیں راضی رہنا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو چیز ہمیں ہمارے مقدر میں ہے، جو ملنا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ وہ ہمیں دے دے گا۔ تو یہ ساری باتیں آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوں گی میرے عزیزوں۔ میں دعا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ سے اگر مل گیا تو ٹھیک ہے، نہیں ملا تو ہم یہ امید رکھیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا بدلہ مجھے کل قیامت کے دن اس سے کئی گنا بہتر عطا کرے گا۔ اور حدیث پاک کے اندر آتا ہے کہ جب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے سوال کرو تو تین مرتبہ اس لفظ کو دہراؤ، یعنی ایک عاجزی کے ساتھ اللہ کے سامنے دعائیں کرو۔ جیسے ایک فقیر کو آپ نے دیکھا ہوگا، فقیر کس طرح سے دعا کرتا ہے، فقیر کس طریقے سے لوگوں سے مانگتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا ایک مرتبہ، دو مرتبہ، تین مرتبہ، چار مرتبہ، پانچ مرتبہ، بار بار ایک ہی لفظ کو دہراتا ہے۔ تو ہم تو فقیر ہیں اللہ کے، ہم تو محتاج ہیں، تو ایک ہی دعا کو آپ چاہے 25 سال تک مانگتے رہیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اس پر آپ کو اجر بھی مل رہا ہے، انعام بھی مل رہا ہے، اللہ بے خوش ہے، اور آپ کو ایک عبادت کا ثواب بھی مل رہا ہے۔ یہ ساری باتیں آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔ پیارے دوستو، ویڈیو آج کا یہ اچھا لگا ہو تو آگے اپنے دوستوں اور رشتہ داروں میں شیئر ضرور کریے گا، تاکہ ان کو بھی سمجھ میں آ جائے اگر وہ کوئی دعا مانگ رہے ہیں اور ان کی وہ دعا قبول نہیں ہو رہی ہے اور شاید وہ مانگنا چھوڑ دیں، تو ان کو بھی شاید اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد لگے گا کہ شاید ہمیں اپنی دعاؤں کو جاری رکھنا چاہیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔